السلام علیکم دوستو، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہاں جی، اج اپنے یورو فور کی بورڈ لے کے آیا ہوں، کھول ڈسک کا کھول کے پرفارمنس چیک کر سکتے ہو. ویڈیو واسطے دوستو، ترے سلنڈر فورڈ 46 کا جڑے انہوں نے مقابلے کے کیتے ہیں، فول ڈسک کھول کے سیم ہی جی بویا بھی آئی تے او تو پیڑا گیئر کوئی نہ پھد دینا بٹ ہو جاندے ہیں. آج میں ایک ایک اپنے ٹریکٹر دے وچ طریقے نال چیک کر لئیے. پھیرے دے اتے دوستو پھر آمدا پیا نے. آپ اگے ویخ لا کرا بنے ہوئے اور رکھ اور آپ چھڑا کٹتا پیا. دوستو فل کٹائی اتو جا کے لینا پیا ٹریکٹر، اتنے رکھ اتنے رکھ، بعد اتنے لے آنا ہے، بعد اتنے ہاں جی دوستو، ہوں میں تھوڑے کوئی جہاں سچا نام you